मैनचेस्टर के इलाके क्रिम्सल में एक यहूदी इबादतगाह हेटन पार्क हेब्रो कांग्रेगेशन सिनेगॉग पर एक खूनी हमला हुआ है। एक शख्स ने पहले गाड़ी से लोगों को कुचला यानी रैम ऑन द पीपल और फिर खंजर से हमला किया। बरतानवी पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए हमलावर को 7 मिनट के अंदर गोली कर हलाक कर दिया। हमलावर की शनाख्त जहादुश शामी के नाम से हुई है। पुलिस ने मज़ीद 3 अफराद को भी दहशतगर्दी के शुबे में गिरफ्तार किया है। नेतन्याहू ने कहा है कि दहशतगर्दी के सामने कमज़ोरी दिखाना मज़ीद दहशतगर्दी को जन्म देना है। उनके अल्फाज के मुताबिक सिर्फ ताकत और इत्तेहाद ही इस ख़तरे को ख़त्म कर सकते हैं। लंदन से सहाफ़ी सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। मैनचेस्टर में जो कि शुमाली हिस्सा है इंग्लैंड का, वहाँ पे एक बड़ा हादसा हुआ है। आज मेरा ये मौजू है उस पर बात करने के लिए, लेकिन वीडियो सुनने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और उस पर कॉमेंट्स भी ज़रूर दीजिएगा। 2 अक्टूबर 2025 को मैनचेस्टर के इलाके क्रिम्सल में एक यहूदी इबादतगाह हेटन पार्क हेब्रो कांग्रेगेशन सिनेगॉग पर एक खूनी हमला हुआ है। ये दिन यौम किपुर का था, जो यहूदी मज़हब का सबसे मुक़द्दस दिन माना जाता है। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक एक शख्स ने पहले गाड़ी को लोगों को कुचला यानी रैम ऑन द पीपल और फिर खंजर से हमला किया। खबर रसाई इदारे रॉयटर्स के मुताबिक इस हमले में 2 अफराद जान से गए हैं और कई ज़ख्मी भी हुए हैं। बरतानवी पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए हमलावर को 7 मिनट के अंदर गोली कर हलाक कर दिया। बाज़ लोगों का कहना है कि उसको ज़िंदा भी गिरफ़्तार किया जा सकता था, लेकिन एक खौफ फैल गया कि कहीं उसने अपने हमले के लिए जैकेट में कोई तो नहीं छुपाए हुए हैं, तो पुलिस ने उसको गोली मार कर हलाक कर दिया था। तो शुमाली इंग्लैंड की पुलिस ने कहा है कि इसके जिस्म पर कोई मुश्तबा बेल्ट या धमाकेज़ मवाद उनको महसूस हो रहा था, जिसकी वजह से मज़ीद खौफ पैदा हुआ। लेकिन बाद में तहक़ीक़ से मालूम हुआ कि वो जो भी था वो गैर फ़ाल था, इनएक्टिव था। इसी रोज़ बरतानवी पुलिस ने ऐलान किया है कि हमलावर की शनाख्त जहादुश शामी के नाम से हुई है और ये 35 साला बरतानवी शहरी है और शामी निजात था, यानी शाम से कभी पहले आया था और बरतानवी शहरी था, यानी काफ़ी अरसे से रह रहा था यहाँ पे। तो रॉयटर्स के मुताबिक पुलिस ने मज़ीद 3 अफराद को भी दहशतगर्दी के शुबे में गिरफ़्तार किया है और तफ्तीश का दायरा वसी कर दिया है ताकि जान सके कि इसका अकेले का एक्शन था या इसके साथ और कोई गिरोह है। तो इस ऐलान के बाद मुल्क भर में ये बहस शुरू हो गई कि आया ये वाक़या अकेला था या किसी मुनज़्ज़म नेटवर्क से जुड़ा हुआ था। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म के स्टार्मर, जो लेबर पार्टी के रहनुमा भी हैं, उन्होंने अपना गैर मुल्की दौरा मुख्तसर किया है और फ़ौरन वापस आ गए। लंदन वापस आकर एमरजेंसी एक इजलास बुलाया है। उन्होंने कहा कि ये एक घिनौना जुर्म था और एक ऐसे शख्स ने किया था जिसने सिर्फ इसलिए यहूदियों पर हमला किया कि वो उनको यहूदी समझ के मार रहा था, यानी उन्होंने इशारा किया कि एंटीसेमेटिक एक हमला था या एंटीसेमिटिज़म था। तो के स्टार्मर ने मज़ीद कहा कि हमें साफ साफ कहना होगा कि ये नफ़रत दोबारा सर उठा रही है और बरतानिया को एक बार फिर इसे शिकस्त देनी होगी, यानी नफ़रत की मुहिम को। उन्होंने मुल्क की यहूदी बरादरी को मुखातिब करते हुए कहा कि मैं जानता हूँ कि आपके दिल में कितना खौफ है और वो कितने आप खौफज़दा हैं, लेकिन किसी को भी अपनी इबादत या मज़हब की वजह से खौफ में नहीं जीना चाहिए। मैनचेस्टर सिटी काउंसिल के लीडर बियो क्रेग, जो मुकामी यानी उस लोकल हुकूमत की सरबराह भी हैं, उन्होंने अपने बयान में कहा है कि हम सब इस खौफनाक और नाकाबिल बर्दाश्त हमले से दहल गए हैं। यहूदी बरादरी पर उनके सबसे मुक़द्दस दिन पर यह हमला हम सब के लिए एक बड़ी ट्रेजेडी है। इस तरह मज़दूर यूनियन RMT के जनरल सेक्रेटरी एडी डेम्सी ने कहा है कि हम इस यहूद मुखालिफ दहशतगर्द हमले की सख्त तरीन अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। तो उन्होंने मज़ीद कहा कि किसी भी मजहबी या नस्ली अक़लियत पर हमला दरअसल पूरे बरतानवी मुआशरे पर हमला है, क्योंकि बरतानिया का मुआशरा एक टॉलरेंट मुआशरा समझा जाता है। इंटरफेथ डायलॉग्स करने वाले जो इदारे हैं, इंटरफेथ अलायंस जिसको कहते हैं, और जो मुख्तलिफ मज़ाहिब के दरमियान मुकालमे के लिए काम भी करते हैं, उनके इदारे ने कहा है कि हम मैनचेस्टर में यहूद मुखालिफ इस भयानक हमले की सख्त मज़म्मत करते हैं। ये हमला न सिर्फ एक मजहबी बरादरी बल्कि इंसानियत के ख़िलाफ़ एक जुर्म है, जिसको क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी कहते हैं। तो बरतानिया के चर्च टाइम जैसे मसीही ज़राए ने भी चर्च लीडरों के बयान शाये किए हैं,
جن میں یہودی برادری کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی کا اظہار کیا گیا ہے۔ اسی طرح ماحولیات کے ادارے فرینڈز آف دی ارتھ نے اپنے بیان میں کہا کہ نفرت، یہود دشمنی اور نسل پرستی کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جا سکتا ہے اور ہم متاثرہ خاندانوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ظاہر اس پر ایک عالمی رد عمل بھی آیا ہے۔ اس واقعے پر اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو نے کہا ہے کہ دہشتگردی کے سامنے کمزوری دکھانا مزید دہشتگردی کو جنم دینا ہے۔ ان کے الفاظ کے مطابق صرف طاقت اور اتحاد ہی اس خطرے کو ختم کر سکتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گیدون سعار انہوں نے برطانیہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکام نے بڑھتی ہوئی یہود دشمنی کو یعنی اینٹی سیمیٹزم کو روکنے کے لیے مؤثر اقدامات نہیں کیے ہیں۔ یہ ان کا الزام ہے جو برطانیہ کے لوگ تسلیم نہیں کریں گے، کیونکہ یہاں پہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ کیئر سٹارمر کتنا زیادہ خیال کر رہے ہیں یہودی برادری کا۔ یہ واقعہ ایسے وقت میں پیش آیا جو سمجھنے کی بات ہے کہ جب مشرق وسطیٰ میں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان جنگ نے پہلے ہی عالمی سطح پر کشیدگی کو بڑھا دیا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی کارروائیوں کو بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی تنظیمیں نسل کشی اور اجتماعی سزا قرار دے رہی ہیں۔ اسی جنگ کے بعد یورپ اور امریکہ سمیت برطانیہ میں بھی اینٹی سیمیٹزم اور اسلاموفوبیا دونوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ رائٹرز کے مطابق 2023 کے بعد سے یہود دشمنی یعنی اینٹی سیمیٹزم برطانیہ میں ریکارڈ سطح پر پہنچ چکی ہے۔ دوسری طرف مسلم برادری کو بھی نفرت انگیز جرائم اور حملوں کا سامنا ہے، اور کئی یورپی ممالک میں دائیں بازو کی جماعتیں اسلام اور ہجرت مخالف یعنی اینٹی امیگرنٹس جو ہیں ان کے خلاف نعروں سے بھری پڑی ہیں اور زیادہ مقبول ہو رہی ہیں۔ لندن میں بھی 2 ہفتے پہلے ایسا ہی ایک اینٹی امیگرنٹ جلوس نکلا تھا جو بہرحال اسلاموفوبک تھا اور اسلام دشمنی کے نعروں پر ختم ہوا تھا۔ اس موقع پہ ڈرم لینڈرنگ ایکارڈز کا ذکر ضروری جو کہ بین المذاہب معاہدہ ہے، اور رواں برس کے آغاز میں اسکاٹ لینڈ کے ایک ڈرم لینڈرنگ کیسل میں یہودی اور مسلمان رہنماؤں کے درمیان ایک ڈائیلاگ اور مذاکرات کے نتیجے میں طے پایا تھا، جس میں ایک دوسرے کی عزت باہمی احترام کی بات کی گئی تھی۔ اس معاہدے کو کنگ چارلز جو ہے انہوں نے بھی اپنی حمایت دی تھی، اس کی تعریف کی تھی، اور جو چیف ربی ہیں انگلینڈ میں ایفریم میروس انہوں نے بھی اسے ایک جرأت مندانہ قدم قرار دیا تھا، اور تاکہ دونوں برادری یعنی مسلمان اور یہودیوں کے درمیان جو اعتماد بحال ہو سکے اور دونوں ایک دوسرے سے خطرہ کم محسوس کریں۔ تاہم کچھ مسلم تنظیموں نے مثلا مسلم پبلک افیئرز کمیٹی اور فرینڈز آف الاقصیٰ نے اس معاہدے کو مسترد کر دیا، کہا کہ یہ زمینی حقائق اور فلسطین کے عوامی جذبات کی عکاسی نہیں کرتا یہ معاہدہ۔ ڈرم لینڈرنگ معاہدے کے فریقین میں مسلمانوں کی نمائندگی کرنے والے علماء نے مانچسٹر کے واقعے کی مذمت کی اور کہا ہے کہ معصوم شہریوں کی ہلاکت پیغمبر اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ ڈرم لینڈرنگ ایکارڈ کے دستخط کرنے والے علماء نے ایک بیان میں کہا ہے کہ ہم اگرچہ جنگیں نہیں رکوا سکتے ہیں لیکن نفرتیں بڑھنے سے تو روک سکتے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ واقعہ ہمیں اس بڑے سوال پر لے آتا ہے کہ آیا مغربی معاشروں میں سیکیورٹی اقدامات کے ساتھ ساتھ سماجی ہم آہنگی کو کیسے قائم رکھا جا سکتا ہے؟ اگر صرف پولیسنگ اور نگرانی پر زور دیا جائے یعنی جس کو ہم کہتے ہیں بہت سختی کی جائے، تو اس کا خطرہ یہ ہے کہ پوری مسلم کمیونٹی کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھا جائے گا، جو مزید نفرت کو جنم دے سکتا ہے۔ دوسری طرف یہ بھی حقیقت ہے کہ یہودی برادری خوف اور صدمے میں ہے اور انہیں سلامتی کی یقین دہانی کی ضرورت ہے۔ تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ سانحہ محض دہشتگردانہ واردات نہیں بلکہ ہمارے دور کے پیچیدہ تضادات کی علامت ہے۔ ایک طرف عالمی سطح پر جاری غزہ کی جنگ ہے جو دلوں میں غم اور غصہ بھر رہی ہے، اور دوسری طرف مغربی ممالک کے اندر بڑھتی ہوئی قوم پرستی اور اینٹی امیگرنٹس جو ایک سیاست ہو رہی ہے جو ہر ایسے واقعے کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتی ہے، اس سے بھی بچ رہے ہیں۔ تو اس پس منظر میں ضروری ہے کہ سیاسی قیادت، مقامی حکومتیں اور مذہبی رہنما مل کر ایسے مکالمے اور اقدامات کریں جو نہ صرف اینٹی سیمیٹک کو روکیں اور یہودی برادری کو تحفظ دیں، بلکہ مسلم اور دیگر اقلیتوں کو بھی اجتماعی الزام اور انتقام کا شکار ہونے سے بچائیں۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اس پس منظر میں جو مین اسٹریم میڈیا کا جو کردار ہے وہ بھی بہت اہم ہو جاتا ہے، جو بدقسمتی سے حوصلہ افزا نہیں ہے۔ اسے نفرتیں بڑھانے کے بجائے ان نفرتوں کو کم کرنے کا لہجہ اور کوریج کا انداز اپنانا چاہیے۔ ہمارا تجزیہ اگر پسند آئے تو اس پر کامنٹ ضرور کیجیے گا، ویب سائٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا۔ شکریہ۔ ثقلین امام کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔